बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, कुरान व हदीस की तालीमात के मुताबिक वालिदैन के हुकूक की अदायगी के बाद हमें अक़रबा यानी रिश्तेदारों के हुकूक की अदायगी का हुक्म दिया गया है। लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आखिर लफ्ज़ अक़रबा से मुराद क्या है और इसमें कौन कौन से रिश्ते शामिल हैं। लफ्ज़ अक़रबा में सबसे पहले तो घर वाले यानी बीवी बच्चे, फिर भाई बहन के रिश्ते और उनकी औलादें, फिर दीगर रिश्ते जिस तरह चचा फूफी मामू ताया वगैरह और उनकी औलादें जिन्हें आप कज़न्स भी कहते हैं, और इसी तरह दीगर करीबी रिश्ते भी लफ्ज़ अक़रबा में शामिल हैं। आज हमारे मुआशरे में जितनी बुराइयां देखने में आती हैं उन सब का ताल्लुक कहीं ना कहीं क़ता रहमी के साथ वाबस्ता है। अब क़ता रहमी क्या चीज़ है, इसे समझने के लिए हमें सिला रहमी को समझना बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह ताला ने रिश्तेदारों के लिए अरहाम का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया है। इरशाद बारी ताला है, वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह काना अलैकुम रक़ीबा, कि उस अल्लाह से डरो जिसके वास्ते से तुम एक दूसरे के हुकूक तलब करते हो, और रहमों के मामले में डरो कि बेशक अल्लाह ताला तुम सब पर हर वक्त निगरान है। इस आया करीमा में अरहाम के लफ्ज़ से मुराद रिश्तेदार और क़राबतदार हैं, और लफ्ज़ अरहाम रहम की जमा है, और रहम शिकम मादर को भी कहते हैं, यानी माँ के पेट को भी कहते हैं, जहाँ से इंसान को वजूद मिलता है और जहाँ से उसकी तमाम रिश्तेदारियों और क़राबतदारियों का आगाज़ होता है। जो शख्स इन क़राबतदारियों और रिश्तेदारियों का ख्याल रखता है, इनके हुकूक अदा करता है और इनको बाकी रखता है, इसे सिला रहमी कहते हैं, जबकि इनको मुनक़ते कर देने को क़ता रहमी कहते हैं। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में बेशतर मकामात पर अल्लाह ताला ने हमें रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी इख्तियार करने का हुक्म दिया है। मसलन इरशाद बारी ताला है, वअबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैअन व बिल वालिदैनि इहसानन व बिज़िल क़ुरबा, कि अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक मत ठहराओ, और अपने वालिदैन और रिश्तेदारों के साथ अच्छा बर्ताव करो। नाज़रीन, इसी तरह हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने हमें एक ऐसा नुस्खा तालीम फरमाया है जिस पर अगर हम सब अमल पैरा हो जाएं और उसे अपनी तबीयतों का हिस्सा बना लें तो बिल यकीन हमारी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। वो नुस्खा क्या है? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन अहब्बा अन युबसत लहू फी रिज़्क़िही व युनसअ लहू फी असरिही फलयसिल रहिमा। हुजूर ने फरमाया कि जो शख्स दो चीज़ों का ख्वाहिशमंद है, वो दो चीज़ें कौन सी हैं? पहली चीज़, मन अहब्बा अन युबसत लहू फी रिज़्क़िही, यानी जो शख्स रिज़्क़ की फरावानी चाहता है, और दूसरी चीज़ व युनसअ लहू फी असरिही, अपनी उम्र दराजी चाहता है, उसे क्या करना चाहिए? फल यसिल रहिमा, उसे सिला रहमी इख्तियार करनी चाहिए। आज इस दुनिया में हर इंसान हुसूल मालो ज़र के लिए कोशा नजर आता है ताकि वो अपने अहलो अयाल के साथ खुशहाल और लंबी ज़िंदगी गुजार सके। वो ये भी ख्याल नहीं करता कि ये ज़रिया ये रिज़्क़े हलाल है या रिज़्क़े हराम है। ऐसे इंसान को चाहिए कि वो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान के मुताबिक सिला रहमी इख्तियार करे
کیونکہ حضور کے فرمان کے مطابق تو یہ دونوں چیزیں یعنی مال میں فراوانی، مال اور رزق میں فراخی، اور دوسری چیز عمر درازی، یہ دونوں چیزیں صلہ رحمی اختیار کرنے میں پوشیدہ ہیں۔ ناظرین، اسی طرح ایک اور فرمان نبوی ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ لا تنزل الرحمت علی قوم فیہم قاطع رحم، کہ حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ایسی قوم پر نازل نہیں ہوتی جس میں کوئی ایک شخص بھی ایسا موجود ہو جس نے قطع رحمی اختیار کر رکھی ہو۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ایک شخص اگر کسی قوم میں موجود ہے جس نے قطع رحمی اختیار کر رکھی ہے، اس ایک شخص کی وجہ سے پوری قوم اللہ کی رحمت سے محروم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، آج ہمارے ملک خدا داد پاکستان میں تمام معاشرتی برائیوں کی وجہ ہم کبھی حکومتی پالیسیوں کو بیان کرتے ہیں یا کبھی تقدیر کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں، لیکن حقیقت حال یہ ہے کہ ہم سب کہیں نہ کہیں قطع رحمی اختیار کر چکے ہیں۔ ہم میں سے تو بیشتر لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنے اعزاء و اقارب کو پہچانتے ہی نہیں، انہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ بھی ہمارا کچھ لگتا ہے، کجا کہ ان کے ساتھ رہو رسم رکھیں۔ اس کی بہت سی وجوہات ہیں۔ مثلا اگر ایک شخص بیرون ملک اپنے تعلیمی یا کاروباری مصروفیات کی وجہ سے رہائش پذیر ہے اور اپنے اہل و عیال اور رشتہ داروں سے دور ہے، تو وہ کہتا ہے کہ میں کیونکہ دور ہوں اس لیے میں ان کے ساتھ رابطہ نہیں رکھ سکتا۔ بلکہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ آج جس دور میں ہم سانس لے رہے ہیں یہ ترقی اور سائنس کا دور ہے، جہاں آپ کے پاس موبائل فون اور انٹرنیٹ جیسی سہولیات میسر ہیں۔ ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ خواہ جو بھی وجہ ہو، ہم سب حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے فرمان کے مطابق اور فرمان خداوندی کے مطابق ہم اپنے اہل و عیال کا خیال رکھیں، ان کے ساتھ روابط قائم کریں۔ اگر کوئی کسی پریشانی یا کسی مصیبت میں مبتلا ہے تو ان کی مدد کریں اور ان کے ساتھ صلہ رحمی اختیار کریں۔ ناظرین، اعزاء و اقارب میں سب سے پہلے حق بھائیوں اور بہنوں کا ہے، پھر اس کے بعد دیگر رشتہ داروں میں سے جو قریبی ہوں۔ ظاہر ہے کہ بھائی بہن کے خونی رشتے سے اور کون سا رشتہ زیادہ قریبی ہو سکتا ہے کہ جنہوں نے ایک ہی ماں کے پیٹ سے جنم لیا۔ بڑے بھائی کے متعلق حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان مبارک ہے کہ حق کبیر الاخوتی علی صغیرہم حق الوالد علی ولدہ۔ حضور نے فرمایا کہ بڑے بھائی کا اپنے چھوٹے بھائی پر ویسا ہی حق ہے جیسا باپ کا اپنے بیٹے پر ہوتا ہے، یعنی بڑا بھائی چھوٹے بھائی کے لیے باپ کا درجہ رکھتا ہے۔ لیکن ناظرین، یہاں یہ سمجھنا بھی بہت ضروری ہے کہ جس طرح ایک انسان کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے والدین پر اپنے اہل و عیال یعنی اپنے بیوی بچوں کو فوقیت دے، ویسے ہی اس انسان کے لیے یہ بھی جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے اہل و عیال پر یعنی اپنے بیوی بچوں پر اپنے بھائی بہنوں کو فوقیت دے۔ اسے چاہیے کہ وہ پہلے اپنے اہل و عیال یعنی بیوی بچوں کے حقوق ادا کرے، پھر اس کے بعد اپنے اعزاء و اقارب میں جن میں سب سے پہلے بھائی بہنوں کا رشتہ ہے ان کا خیال رکھے اور ان کے حقوق ادا کرے۔ ناظرین، دین اسلام میں اور شریعت مطہرہ میں رشتہ داری کی بنیاد صرف نسبی تعلق اور نسبی رشتہ داری نہیں ہے، بلکہ اس کی بنیاد دین اسلام ہے۔ بالکل ویسے ہی جیسے حضور اکرم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت مدینہ کے بعد مہاجرین و انصار کے درمیان اخوت و بھائی چارے کی بنیاد استوار فرمائی اور ہر ایک کو دوسرے کا بھائی قرار دیا، اور جب اپنی باری آئی تو حضور نے فرمایا کہ میرا بھائی علی ہے۔ ناظرین، اسلام جس معاشرے کا خواہاں ہے اور جس معاشرے کا خواہش مند ہے وہ ایک ایسا معاشرہ ہے جس میں ہر انسان
سب سے پہلے اپنے گھر والوں کے، پھر اپنے رشتہ داروں اور اعزاء و اقارب کے، پھر مسلمان بھائیوں کے، اور پھر جمیع اور تمام نوع انسانی کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے، تاکہ معاشرے میں محبت کی شمع روشن ہو سکیں۔ اللہ تعالی ہمیں نیک اور اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ان تمام رشتوں کو سمجھنے کی اور ان کے حقوق ادا کرنے کی اور ان کے ساتھ صلہ رحمی اختیار کرنے کی توفیق ارزانی فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔